कादियानी कल्ट कैसे काम करता है, इनका पूरा का पूरा ऑपरेटिंग सिस्टम, इनका इंफ्रास्ट्रक्चर, कौन कौन सी तंजीमें होती हैं, किसके मुतहत कौन काम कर रहा होता है, किसके ऊपर कौन होता है, नीचे कौन होता है, कहाँ से चंदा किधर जा रहा है, कौन किससे क्या टैक्सेस जग्गा टैक्स ले रहा है, किस तरह से कर रहा है, कैसे लोगों को जकड़ के रखते हैं, सारी की सारी ये चीजें, इनके चैनल्स किस तरह से ऑपरेट होते हैं, उसमें कौन कौन से ओहदे होते हैं, और इसी तरह की दीगर अब बहुत सारी चीजें हैं जो मुझे भी अभी नहीं पता, सच्ची बता रहा हूँ, जो कि शेख साहब बताएंगे। शेख साहब का तारुफ आप लोग जानते हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, लेकिन आने वाली रहती दुनिया तक जब तक ये वीडियो देखी जाएगी, तो आज जब हम जब ये रिकॉर्ड कर रहे हैं, ये 2020 है, और शेख साहब 50 साल तकरीबन इस कादियानी कल्ट के अंदर, हाफ ए सेंचुरी अपनी जिंदगी की गुजार चुके हैं, निसफ सदी, वो अच्छे से इनको जानते हैं कि ये कैसे काम करते हैं, क्या है। मिर्जा मसरूर साहब से शुरू कर लेते हैं, कादियानी जमात का खलीफा। मिर्जा कादियानी को तो दुनिया जानती है, वो चले गए जो कर करा के कारनामे, जो मौजूदा अब जो चीजें चल रही हैं, मैं चाहूंगा हम उसको रखें, ये जरा फ्रेश जी अपडेट्स हों। इस जी वक्त कादियानी या अहमदिया कल्ट के द ऑल इन ऑल गद्दी नशीन बॉस जो हैं, वो मिर्जा मसूद साहब हैं, राइट? जी, मतलब इन शेख साहब अदर वहां से वर्ड्स, शुरू करते हैं। नहीं नहीं, या डेफिनेटली डेफिनेटली हम वहीं से शुरू करेंगे। मिर्जा हम्म मसरूर हो या कोई भी हो, मतलब उनका जो टाइटल है या कोई खलीफा भी है, मतलब खलीफा खलीफा। होता है, मतलब whoever। यस। अगर आप इनके इंडेक्स मैंने दिया था, अगर वो दिखा दें आप, ये जो है कवायद व ज़वाबित सदर अंजुमन अहमदिया पाकिस्तान, इसमें जो चल रहे हैं, मैं सिर्फ जर्नली पढ़ देता हूँ, फिर उसके बाद मैं किस तरह से चलूंगा ताकि आपके ज़हन में ये, आप इसको आप कॉपी कर लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, जो भी है, मतलब जैसे आपको आसान हो ये कर लें। ये पूरा मुकम्मल जो है, जो नंबर 7 है, वहां से शुरू होता है ये सदर अंजुमन अहमदिया, नज़ारत ओलिया, नज़ारत इस्लाह व इरशाद, नज़ारत तालीम, नज़ारत बैतुल माल, नज़ारत वज़ाइफ व सदक़ात, नज़ारत तालीफ व तसनीफ़, नज़ारत इफ्ता, नज़ारत अमूर ख़ारजिया, नज़ारत सेहत, नज़ारत बश्ती मकबरा, नज़ारत अमूर आमा, नज़ारत ज़ियाफ़त, नज़ारत तामीरात, नज़ारत जायदाद व इमलाक, नज़ारत तिजारत और सनत, नज़ारत ज़राअत, नज़ारत, आगे है फ़राइज़ व इख्तियारात नाज़रान। जो इन नज़ारतों के इंचार्ज होते हैं, नाज़र कहलाते हैं, उन नाज़रान के फ़राइज़ व इख्तियारात। सीगा प्राइवेट सेक्रेटरी के, प्राइवेट सेक्रेटरी का जो शोबा, उसके क्या काम है, नज़ारत दीवान, मुकामी अंजुमने, मुतफरक कवायद व सीगा बहिश्ती मकबरा, कवायद मुतलका खिलाफत लाइब्रेरी, सदर अंजुमन अहमदिया। ये टोटल जो हैं, ये अगर आप पहले नंबर से लें तो तकरीबन 40 के करीब ये चीजें बनती। अब सिलसिला ये है अजीज दोस्तों कि जो अहमदिया, जिसे ये कहते हैं कि अहमदिया जमात, उसका जो सरबराह होता है उसे खलीफा कहते हैं, और वो खलीफा पे जो है वो एक अंजुमन है जिसका नाम है सदर अंजुमन अहमदिया। वो उसने एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई है, अंजुमन बनाई है, जिसके मातहत सारा काम होता है। इसका जो मतलब सबका सरबराह जो है वो खलीफा है, और इस जो सदर अंजुमन अहमदिया है, ये उसका सरबराह नाज़िर आला होता है। अब आप ज़हन में रखिए कि ये बिल्कुल उस तरह से है कि जैसे पाकिस्तान के अंदर माशाल्लाह है, डिक्टेटर है, मुशर्रफ है, ज़िया है, मतलब कोई भी ले लें आप, उसके बाद वो अपनी गवर्नमेंट फॉर्म करता है हुकूमत चलाने के लिए, तो उसका वो जो वजीर आजम जिस किसी को बनाता है, जो हेड ऑफ द गवर्नमेंट बना, तो उसका इसी तरह सदर अंजुमन अहमदिया का जो सरबराह होगा, जिसे नाज़िर आला कहते हैं, वो अमीर मुकामी भी होता है। उसको उसकी हैसियत एक प्राइम मिनिस्टर की है, लेकिन सबको इसको कंट्रोल जो कर रहा है, ये जवाबदेह जो है, इख्तियार जिसके पास है, वो खलीफा के पास है, वो उस मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के पास है, वो ये है। अब इनके सिलसिले में जब नाज़िर आला ये कहलाता है, तो इसके नीचे जो नज़ारतें हैं, जो मैंने ये एक लिस्ट पढ़ी थी, आपने देखा होगा कि जो नज़ारत उलिया, नज़ारत इस्लाह व इरशाद, नज़ारत तालीम, मतलब ये सारी जो है, इनके जो
नज़ारतें हैं, इनके जो इंचार्ज होते हैं, जो सरबराह होते हैं, वो नाज़र कहलाते हैं। अब ये हम बात अभी रखते हैं नाज़र आला तक, मतलब पहले सबसे पहले इस चीज़ को जान लेते हैं कि ये जो सदर अंजुमन अहमदिया है, जिसके मतहत तमाम मतलब नज़ारतों को आप कह लें, वज़ारतें कह लें, जो जितनी भी वज़ारतें हैं, उन वज़ारतों के जो सरबराह होते हैं, वज़ीर कहलाते हैं। बिल्कुल उस तरह ये नाज़र कहलाते हैं इनके। अब सदर अंजुमन अहमदिया का सरबराह है नाज़र आला। जब तक खलीफा पाकिस्तान में था तो वो अमीर भी होता था, मतलब जिस जगह पे खलीफा है उस जमात का जो अमीर है उसकी हैसियत भी खलीफा के पास ही होती थी, ये स्टेटस भी उसी के पास होता था। अब क्या है कि जब खलीफा पाकिस्तान से बाहर किसी टूर करता था, दौरा करता था या कहीं जाता था या बीमार हो जाता था, कोई मसला कि जिसमें, तो उस वक्त ये जो नाज़र आला है वो टेक ओवर करता है, वो फिर अमीर मुकामी की हैसियत इख्तियार कर लेता है कि खलीफा गायब है तो वो उसकी जगह पे वो फ़राइज़ अंजाम दे रहा है। अब खलीफा के लिए जो आगे चल के हम बयान करेंगे कि खलीफा के लिए कि खलीफा का इंतखाब या खलीफा कैसे बनता है, इसका आगे चल के आएगा। ये एक चीज़ आपको क्लियर हो गई कि ये अहमदिया जो जमात है जिसे हम लोग कल्ट कहते हैं, ये इसका सरबराह जो है वो खलीफा कहलाता है। उसके मातहत जो लोग काम करते हैं मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी के, उनके जो डिपार्टमेंट्स हैं वो नज़ारतें कहलाती हैं। उसके अलावा एक और भी है जिसे आप देखेंगे आगे चल के, आपको पता चलेगा कि वो वकील कहलाते हैं कि ये जो चीज़ें हैं। अब उसमें आपके अंदर ये जो नाम आपको सुने जाते हैं आम तौर पे कि जी अच्छा इनकी तो सद अंजुमन है, इसका सरबराह जी नाज़र आला, अच्छा इनके तो जी वो आप सोचते हैं कि तहरीक जदीद है, वक्फ जदीद है। ये दो ऐसी तहरीकें हैं कि तहरीक जदीद के मतहत हैं तमाम पाकिस्तान के बाहर के मामलात, उसके हर चीज़ जो भी होती है, और उसके सरबराह को वकील आला कहा जाता है, उसको नाज़र नहीं वकील आला कहा जाता है। अच्छा, उसके मतलब बाद जो एक वक्फ जदीद है, ये ख़ास तौर पे पाकिस्तान के रूरल एरियाज़ के लिए है, पाकिस्तान के रूरल एरियाज़ के लिए है, और इसके सरबराह को नाज़िम कहा जाता है, नाज़िम वक्फ जदीद, जिसके सरबराह मिर्ज़ा नासिर काफ़ी अरसा रहे हैं, बल्कि खलीफा बनने से पहले तक इसके ये रहे। इनके अंडर इसके अंडर जो काम करते हैं वो मुअल्लिमीन काम करते हैं। अब ये भी एक शुबा आएगा आगे चल के, यहाँ पे आप ये समझ लें कि जो टॉप ऑफ द लिस्ट है वो है मुबल्लिग, जो पाकिस्तान से बाहर, क्योंकि ये सारी चीजें उस वक्त फॉर्म हुई हैं आफ्टर द पार्टीशन, कि जिस वक्त खलीफा जो था वो पाकिस्तान में होता था। तो ये जो चीज है इसमें कि मुबल्लिग जब बाहर को भेजते थे, मुबल्लिग, तो मुबल्लिग जो है वो नंबर 1 है, मुबल्लिग नंबर 1 है। उसके बाद मुरब्बी, ये जो हम चूंकि सोशल मीडिया के ऊपर ना जो नाम घूमते हैं, आपको अंदाजा हो जाए कि ये चीजें हैं क्या। मुरब्बी असल बेसिकली जो बेस है वो मुरब्बी है। मुरब्बी को जब ये इंग्लिश वगैरह और दूसरी लैंग्वेजेस और बाहर इसकी तैनात जब इसको करते हैं तो इसको दर्जा मिल जाता है, जब पाकिस्तान से बाहर जाता है तो ये मुबल्लिग हो जाता है। अब इसकी एक और मतलब क्वालिफिकेशन आ जाती है, इसके पास एक और इजाफी चीज होती है कि ये दूसरी लैंग्वेज जान, तो मुरब्बी से निकल के ये मुबल्लिग हो गया कि ही कैन वर्क इन द फॉरेन कंट्रीज लाइक मिशनरीज जिसे कहते हैं। पाकिस्तान के अंदर ये मुरब्बी, अब इन्होंने उसी चीज को इन्होंने ये किया कि मुरब्बी जो है वो पाकिस्तान से बाहर, ये जितनी, अब मिसाल के तौर पे आपके पास जर्मनी में, कनाडा, अमेरिका, हॉलैंड वगैरह, लंदन, इनके अंदर है, तो इनके अंदर जो इनके चैप्टर्स है जिनको ये जमातें कहते हैं, जिनके लिए कहते हैं कि हमारी दुनिया के इतने मुल्कों में जमातें कायम हो गई हुई हैं। अब मिसाल के तौर पे इनके जो यहाँ पे
ایک ایریا کہلاتا ہے بیت الفتوح کا اور ایک ایریا کہلاتا ہے فضل کا. تو اس کے جو ہیں ان میں بھی ایک مربی ہوگا, وہاں پہ بھی ایک ہوگا جو تربیت کرنے والا ہے. اب انہوں نے اس کو وہ جو وہاں کے صدر یا امیر کے اندر کام کرتا ہے وہ مربی ہے جو ان کی تربیت کرتا ہے. ان کو باقاعدہ جو اس کلٹ کی تعلیم ہے, اس کلٹ کے جو عقائد ہیں, اس کلٹ کے کس طرح سے انہوں نے اپنے فرائض ادا کرنے ہیں, اپنے کس طرح سے ریلیجیس ریچولز کو کرنا ہے اختیار, وہ سارا مربی کا کام ہے ان کی تربیت کرنا. اس کے بعد ہے مبشر. مبشر کا یہ ہوتا ہے کہ یہ کورس جو ہے ایک 7 سال کا, ایک 5 سال, وہ اس سے کم ہے. مبشر مربی کی ڈگری کے وہ پورا فل عالم جسے ہم کہتے ہیں کہ وہ چیز ہے. اس کے بعد معلم آتا ہے. معلم کے لیے کوئی ایسی چیز نہیں ہے بس وہ قرآن پڑھانا جانتا ہو تو وہ معلم ہے. اور جو دیہاتوں کے اندر ان کو مطلب متعین کیا جاتا ہے, شہروں کے اندر مربی جس کے پاس مبشر کی ڈگری, یہ ان کے دو ہیں, مطلب شاہد کی ڈگری اور مبشر کی ڈگری, مطلب دو چیزیں ہیں ان کی جامعہ کے, ان کے مدرسہ کے اندر. اب یہ جو ہیں یہ سارے لوگ, ان کی ایک نظارت ہے اصلاح و ارشاد. وہ ناظر اصلاح و ارشاد کے ماتحت ہوتے ہیں جو کہ, لیکن ان میں سے صرف مربی, مبشر اور معلم, جو مبلغین ہیں جو باہر جاتے ہیں وہ وکالت تبشیر کے تحت ہوتے ہیں. اب جب یہ میں ساری ڈیٹیل مطلب ہم اپنے آئندہ آنے والے پروگراموں میں بتائیں گے تو اس کے اندر یہ ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو اب وکالتیں آئیں گی, جو وکیل ہے, جیسے میں نے آپ کو اوپر اس کے بتایا تھا کہ تحریک جدید کا سربراہ وکیل اعلیٰ ہے, اس طرح یہ وکیل جو ہیں جن کی وکالتیں ہوتی ہیں, یہ مبلغین جو ہے, مشنریز جو ہیں, یہ وکالت تبشیر کے ماتحت ہوتے ہیں. اور یہ مبلغین جب اپنی ٹینیور پوری کر کے, اپنا عرصہ پورا کر کے بیرونی ممالک سے, جب ہم بیرون ممالک کہیں گے تو اس سے مراد پاکستان سے باہر ہر ملک, تو اس میں اپنی جو بھی ٹینیور ہے, جتنا عرصہ انہوں نے گزارا دنیا کے مختلف ملکوں میں گزار کے, جب یہ پاکستان واپس آتے ہیں تو ان کے لیے لازم ہوتا ہے کہ یہ فوری طور پہ حاضری دیں اپنی وکالت میں اور اپنے پاسپورٹ کو سرنڈر کر دیں. یہ شرط ہے کہ انہوں نے اپنے پاسپورٹ جو ہیں وہ سرنڈر کرنے ہوتے ہیں, یہ اپنے پاس نہیں رکھ سکتے. لیکن کیونکہ واقعات ایسے ہوئے ہیں, بعض چیزیں ایسی ہیں کہ یہاں سے جب انہیں فارغ کیا گیا باہر کے کسی ملک سے تو وہ انہوں نے کہا جی ہم نے جانا نہیں ہے. ان کو وہاں پہ اس ملک میں رہتے ہوئے اتنا عرصہ ہو چکا ہوتا ہے کہ اگر وہ انڈیپینڈنٹلی کلیم کرنا چاہیں, اب یہ ذہن میں رکھیے گا, یہ بھی بڑی ایک اہم بات ہے کہ انہیں ایک قانون کے مطابق, اس ملک کے قانون کے مطابق وہ اتنا عرصہ, اپارٹ فرام دیٹ کہ ان کا سٹیٹس جو تھا, جاب ان کا کیا تھا, کس کے تحت آئے تھے, کس نے سپانسر کیا تھا, کیا ہوا تھا کیا نہیں, اس ملک کے اندر انہوں نے وقت گزارا جس میں وہ کسی قسم کا ان کے اوپر چارجز نہیں ہے, کوئی انہوں نے مطلب وائلیشن نہیں کی, ایک پیسفل شہری کے طور پہ رہے. تو ان کو اس ملک کے قانون کے تحت یہ پریویلیج ہوتا ہے کہ وہ اپنی پرماننٹ ریزیڈنس یا سٹیزن شپ کلیم کر سکتے ہیں, جو کہ بہت سے یہ احمدیہ کلٹ کے ان مبلغین نے اس کو کلیم کیا ہوا ہے. بہت سے ایسے ہیں جن کو, اور ان کا پھر وہ یہ جو کلٹ ہے وہ اخراج کرتا ہے, ان سے لا تعلقی کرتا ہے کہ تمہارے لیے لازم تھا کہ تم واپس جاتے, واپس جا کے پاسپورٹ کرتے, تو اور اگر رہنا چاہتے تھے تو تم خلیفہ سے اس چیز کی اجازت لیتے, جو کہ انہوں نے پتہ ہے کہ انہیں اجازت نہیں ملنی, یہ کسی طور پہ بھی یہ نہیں دیتے اجازت. یہ چیز کیونکہ یہ سوشل میڈیا کے اوپر چونکہ ہر وقت جو میں سنتا ہوں لفظ, یا آپ بھی دیکھتے ہیں کہ مربی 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 کہا جاتا ہے, ان میں سے مطلب اگر صحیح معنوں میں شاید ہی کوئی ایک آدھ مربی ہو, اور وہ بھی میرا خیال نہیں ہے کہ کوئی 15-20 منٹ یا آدھے گھنٹے سے زائد وقت کے لیے آ سکے, انٹل اینڈ انلیس کوئی اسپیشل پروگرام ہو, ورنہ وہ جس طرح کی ان کی جاب ہے, جس طرح سے ان کا کام ہے, وہ نہیں آ سکتے, وہ نہیں کر سکتے ان کے پاس یہ. اور ان کی جو لوگ آتے ہیں جن کو آپ لوگ کہتے ہیں, یہ بڑی مزے کی بات آپ ذہن میں رکھیے گا کہ جن کو آپ مربی کہتے ہیں ان کی بددیانتی دیکھیے. یہ احمدی لوگ کہنے کو, یقین کریں یہ عام ہے
امپریشن کہ احمدی بڑے جی سچائی اور سچے اور فلاں یہ وہ دس اینڈ دیٹ، یقین کیجئے ان سے زیادہ جھوٹا بندہ کوئی نہیں ہے۔ وہ کیسے، کیوں ان میں سے ہر بندہ جو ہے وہ اس چیز کو نہیں کرتا؟ مثال کے طور پہ اگر آپ کسی کو کہیں دیکھیں جی یہ بندہ جو ہے یہ بہت گندا ہے، یہ بہت برا ہے، تو فوراً کہتا ہے میں بہت برا نہیں ہوں، کیسے تم کہہ رہے ہو، میں تو اچھا ہوں، میں کیسے برا ہوں؟ آپ کہیں جی یہ بندہ چور ہے فوری طور، لیکن دوسری طرف اگر آپ اسے کہیں کہ یہ جو حاجی صاحب ہے، اب وہ حاجی نہ ہو لیکن اسے یہ پتا ہے کہ اس نے ٹائٹل مجھے اچھا دیا ہے، تو وہ کہے گا میں چپ کر کے بیٹھا رہوں ہاں یہ مجھے حاجی سمجھتا ہے۔ ان کے اندر یہ بددیانتی پائی جاتی ہے۔ یہ قطعی طور پہ یہ جتنے آپ کو نام نظر آتے ہیں نا وہ آ کے بحث کرتے، وہ جسے ہمارے دوست جو ہیں بعض ہمارے ایک دوست ہیں وہ انہیں موم کے سپاہی کہتے ہیں، یقین کیجئے یہ موم کے سپاہی جو ہے نا ان سے جھوٹا اور کوئی نہیں ہے دنیا میں۔ یہ آپ مربی کہتے ہیں تو ان کا کام ہے کہ یہ آپ کو کہیں نہیں میں مربی نہیں ہوں، میں عام آدمی ہوں، لیکن نہیں یہ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ اچھا جی ہمیں مربی کہہ رہے ہیں۔ حالانکہ بعض لوگ جو ہیں، بعض دوست جو ہیں جنہیں میں جانتا ہوں، وہ ان کو یقین کریں کہ جب مربی کہتے ہیں نا تو وہ تنزن کہہ رہے ہوتے ہیں، وہ اس حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ اوقات ہے ان کی، یہ علم ہے ان کا، اور انہیں سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ کیا بات ہو رہی ہے۔ ان کا کام ہے کہ اس وقت اس کو کہیں کہ لیٹ می کریکٹ یو، آئی ایم ناٹ اے مربی۔ اچھا دوسری طرف کیا ہے کہ ان کے اندر ایک چیز پائی جاتی ہے کہ یہ بھی ایک خاص طبقے کی طرح یہ بھی اپنے ایمان کو چھپاتے ہیں، یہ بھی اپنی حقیقتوں کو چھپاتے ہیں، تقیہ کرتے ہیں، یہ جی ہمیں خطرہ ہے، مطلب یہ انہیں یہ ہوگا کہ اگر میں نے بتا دیا کہ میں عہدیدار ہوں تو شاید اگلا مجھ سے بات نہیں کرے گا۔ بات یہ ہے کہ آپ کا ریئل مربی بھی بات نہیں کر سکتا۔ ٹو بی آنےسٹ میں نے مسلمان علماء دیکھے ہیں، مطلب سوشل میڈیا پہ دیکھے ہیں میں نے، جن کا ماشاءاللہ کافی سے زائد علم ہے، مطلب اچھی طرح سے دین اسلام کو سمجھتے ہیں، یہ مربی ان کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے۔ تو ان کا یہ کہنا کہ جی اگر ہم نے عہدیدار کہہ دیا تو اگلا ہم سے بات نہیں کرے گا، اگلا سمجھے گا ہم بہت بڑی کوئی توپ چیز ہے، جبکہ آپ خود جانتے ہیں کہ ان کے خلیفہ صاحب کتنی بڑی توپ ہے، وہ بیچارہ بچوں کے سوالوں کے جواب نہیں دے سکتا۔ تو یہاں سوشل میڈیا پہ آپ جیسے لوگ جہاں یہ سوال اٹھتے ہیں، یہ بات ہوتی ہے کیسے یہ چیز آ سکتی۔ سو یہ چیزیں ذہن میں رکھیے گا کہ ان کے اندر جو آپ سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں، جو بڑھ بڑھ کے یہاں چینلیں بنا کے لگے ہوتے ہیں جی یہ وہ، انہوں نے پاکٹ بک رکھی ہوتی ہے، دوسرے ان کو طریقہ کار بتایا ہوا ہوتا ہے کہ آپ جی فلاں پکڑ لیں کتاب اہل حدیث کی، یہ پکڑ لیں بریلوی کی، یہ پکڑ لیں دیوبندی کی، ان میں سے اس کی یہ چیز دیکھ لیں، یہ کوئی بات کریں آگے سے آپ نے ان پہ الٹا یہ کام کر دینا ہے، یہ لگا جو بچاؤ کا طریقہ یہ لے۔ جہاں تک علم کی تعلق ہے، یقین یہ جو میں بات کر رہا ہوں، یہ جو میں نے انفراسٹرکچر جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، میں آپ کو شرطیہ کہہ سکتا ہوں کہ 90% بلکہ اس سے بھی زائد یہ پرسنٹیج بڑھ جائے گی، ان احمدیوں کو نہیں پتا کہ کیسے۔ آپ کسی سے اٹھا کے رینڈملی یہ جب آئے تو ان سے پوچھے اچھا جی آئیے بتائیے تمہاری نظارتیں کتنی ہیں، آئیے بتائیے کون کون سی ہے، ان کے کیا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں، انہیں کچھ نہیں، یہ نہیں جانتے۔ سلسلہ یہ ہے، میں آپ کے لیے یہ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ جانتے ہوئے صحیح طور پہ لفظ استعمال کریں گے، ان کے بارے میں ان کو ایکوریٹلی بتائیں گے، ان کو یہی نہیں کہہ دیں گے جی ان کا ایک مرکزی عہدیدار کوئی چیز نہیں ہے۔ یہ جو سلسلہ ہے جب آپ ان کو بتائیں گے کہ جی ان کے قائد مجلس، ایک قائد مقامی، قائد ضلع، اب یہ اندازہ کیجئے کہ میں نے 3 لفظ بولے ہیں، ان میں جو مشترک ہے وہ قائد ہے۔ قائد جو ہے مطلب نوجوانوں کی تحریک کا، مطلب کوئی بھی یا لیڈر جو ہے، سربراہ جو ہے مقرر کیا ہوا اس کا۔ قائد ضلع، جی اب وہ شہر ہوتا ہے، شہر ضلع، اس کے بعد وہ ضلع، اس کی پوزیشن ضلع کی بھی ہوتی ہے، تو جو ضلع کے اندر جتنی بھی دیہاتی اور شہری مجلسیں آئیں گی ان کا جو ایک ہے سربراہ، وہ قائد، خدام کی بات کر رہا ہوں نوجوانوں کی، وہ قائد ضلع کہلائے گا۔